سو خدا نے ان معنوں سے آپ کو خاتم الانبیاء ٹھہرایا کیونکہ مستقل نبوت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گئی ہے، مگر ذلی نبوت جس کے معنی ہے کہ محض فیض محمدی سے وحی پانا، وہ قیامت تک باقی رہے گی تا انسانوں کی تکمیل کا دروازہ بند نہ ہو۔ کسی صحیح حدیث صحیح سے اس بات کا پتہ نہیں ملے گا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی ایسا نبی آنے والا ہے جو امتی نہیں، یعنی آپ کی پیروی سے فیض یاب نہیں۔ اب جس آنے والے موعود کا، مسیح موعود کا حدیثوں سے پتہ لگتا ہے، اس کا انہی حدیثوں میں یہ نشان دیا گیا ہے کہ وہ نبی بھی ہوگا اور امتی بھی۔ مگر کیا مریم کا بیٹا امتی ہو سکتا ہے؟ کون ثابت کرے گا کہ اس نے براہ راست نہیں بلکہ آن سلم کی پیروی سے درجہ نبوت پایا تھا؟ وہ تو پہلے سے نبی تھے۔ یہ ہے جو بات حضرت مسیح اسلام بیان فرما رہے ہیں، کوئی مستقل نبی نہیں آ سکتا، کوئی سابقہ نبی نہیں آ سکتا۔ آپ فرماتے ہیں ہزار کوشش کی جائے اور تعویل کی جائے، یہ بات بالکل غیر معقول ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی ایسا نبی آنے والا ہے کہ جب لوگ نماز کے لیے مساجد کی طرف دوڑیں گے تو وہ کلیسیا کی طرف بھاگے گا، اور جب لوگ قرآن شریف پڑھیں گے تو وہ انجیل کھول بیٹھے گا، اور جب لوگ عبادت کے وقت بیت اللہ کی طرف منہ کریں گے تو وہ بیت المقدس کی طرف متوجہ ہوگا، اور شراب پیے گا اور سور کا گوشت کھائے گا، اور اسلام کے حلال و حرام کی کچھ پرواہ نہیں رکھے گا۔ کیا کوئی عقل تجویز کر سکتی ہے کہ اسلام کے لیے یہ مصیبت کا دن بھی باقی ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی ایسا نبی بھی آئے گا کہ جو مستقل نبوت کی وجہ سے آپ کی ختم نبوت کی مہر کو توڑ دے گا اور آپ کی فضیلت خاتم الانبیاء ہونے کی چھین لے گا؟ یہ وہ بات ہے جس کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی مستقل نبی نہیں آ سکتا، کوئی سابقہ نبی نہیں آ سکتا۔ جو آئے گا اس کے لیے امتی ہونا ضروری ہے کیونکہ یہ نبوت ایک الہی فیضان ہے، لیکن اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے، آپ کی اطاعت کے فیض سے آئے گا، کوئی نئی شریعت نہیں لائے گا، کوئی نیا کلمہ نہیں بنائے گا، اور یہی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا دعویٰ ہے۔ اب جس صفحے کا، آصف صاحب، جس صفحے پہ انہوں نے یہ حوالے دیے ہیں وہیں پہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کو کھولا ہے اور آپ فرماتے ہیں اے نادانوں، بہت واضح ارشادات ہیں، اے نادانوں میری مراد نبوت سے یہ نہیں ہے کہ میں نعوذ باللہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابل پر کھڑا ہو کر نبوت کا دعویٰ کرتا ہوں یا کوئی نئی شریعت لایا ہوں، صرف مراد میری نبوت سے کثرت مکالمت و مخاطبت الہیہ ہے جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے حاصل ہے، سو مکالمہ و مخاطبہ کے آپ لوگ بھی قائل ہیں۔ بس یہ صرف لفظی نزاع ہوئی، یعنی آپ لوگ جس امر کا نام مکالمہ و مخاطبہ رکھتے ہیں، میں اس کی کثرت کا نام موجب حکم الہی نبوت رکھتا ہوں، وَلِكُلٍ أَنْ يَصْطَلِحَ۔ اور دوسرا حوالہ جو انہوں نے اپنی کتاب میں دیا ہے صفحہ 406 کا، 406 دے دیا ہے، اور آگے جہاں پہ بات پوری مکمل ہوتی ہے وہ نہیں دی۔ مجھے اجازت دیجئے کہ میں وہ بھی پڑھ دوں تاکہ بات ایک دفعہ یہ پوری مکمل ہو جائے، اور ہمارے جو سامعین ہیں، مقصد ہمارے اس پروگرام کا یہ ہے کہ آپ پلیز خود مسیح اسلام کی کتابوں کو پڑھیں تو آپ کو بات کھل جائے گی اور پتہ لگ جائے گا کہ جھوٹا کون ہے اور کون دھوکہ دے رہا ہے۔ اس میں نصیحتوں سے یہ بھی آپ جو ایک ابھی آپ بتا رہے تھے نا کہ انہوں نے لگتا ہے کہ پوری پڑھی نہیں ہے، مجھے یہ لگتا ہے کہ پوری پڑھی ہے، وہ چاہتے نہیں تھے کہ اس سے آگے لوگ پڑھیں، کیونکہ یہ اس زمانے کی کتاب ہے جس زمانے میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی کتب تک لوگوں کو رسائی نہیں تھی۔ آج رسائی لوگوں کو ہے، مطلب اور کچھ نہیں تو انٹرنیٹ پہ۔ ہم اپنے ناظرین کو بھی بلکہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری ویب سائٹ پہ دیکھیں کتب، اگر کوئی بھی دقت ہو تو ہم سے ای میل کے ذریعے رابطہ بھی کرتے ہیں، لوگ کر چکے ہیں، ان گنت لوگ فون کر کے، ٹیلی فون پہ، ای میل کے ذریعے کہتے ہیں ہمیں بتائیں ہم کیسے پڑھ سکتے ہیں۔ یہ بھی دیکھیں نا، یہ بات یہ ہے کہ اب اللہ تعالیٰ کی تقدیریں چلتی ہیں نا، انہوں نے یہ حوالے صفحے وہاں سے متعلقہ اس سے فوٹو کاپی کیے، باقی چھوڑ دیے اور لوگوں کو دھوکہ دے دیا کہ دیکھو جی مرزا صاحب کی کتاب کا حوالہ ہے، آپ کی کتاب کے فلاں صفحے پہ لکھا ہے، اور ساتھ ہی قانون یہ بنوا دیا کہ یہ آپ اپنی تبلیغ نہیں کر سکتے، اپنے لٹریچر کی اشاعت نہیں کر سکتے، ورنہ آپ کو جیل میں ڈالیں گے۔ بالکل، یعنی جرت ہے تو ہاتھوں برہانکم قرآن کا اعلان ہے، ہمیں تو کوئی ڈر نہیں ہے، بینہ ہے تو کھول کے بات کریں، ساتھ یہ پابندیاں لگا دیں، اپنے لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ ان کی کتابیں نہ پڑھو، ان کی باتیں نہ